ਵੇਖ ਲਓ ਇੱਕ ਉਹ ਧਰਨਾ ਸੀ کسی ایک پر چوٹ لگی ہم اس کی بدلہ لیں گے ہم کسی بھی ساتھی کو پیچھے چھوڑ کے نہیں آئیں گے ہم ایسی کرکٹ بنائیں گے کہ اس کی نفس یاد رکھی وہ دشمن جو ہماری اسٹیٹ کو ریاست کو خطرے کا باعث بنا ہے ریاست ہوتی ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے ہم ان کے ساتھ اس لیے لڑیں گے اور ان کو جیلوں میں کہ یہ بغاوت کر رہے ہیں ملک کے ساتھ ساتھ ان کی مدد بھی کریں پولیس والوں کو روکے بھی ہم نیچے اترے